السلام عليكم ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں ناڑی شہر کے اس پوائنٹ کے اوپر کہ جو جہاں پر یہ واٹر سپلائی کے پائپ ہیں ان کی فٹنگ ہونا ہے، تو ابھی جو ہے آن دا گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ یہ عید کے بعد ابھی تک یہ کچھ مٹی وغیرہ ڈالی گئی ہے، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھایا سکے تو دوسرا پائپ جو ہے وہ ایک سائڈ پہ پڑے ہیں، کچھ ان کی ویلڈنگ بھی تھوڑا ان کے باقی ہے، تو جہاں تک یعنی تقریباً یہ مٹی ڈالنے کا کام جو ہے وہ تقریباً باقی ہے کچھ 60-70 میٹر تک، اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ پائپ کا سلسلہ جو ہے وہ انشاءاللہ چالو ہو جائے گا، لگ جائیں گے تقریباً میکسیمم جو ہے وہ ایک ہفتے کے اندر جو ہے ناڑی کے عوام جو ہے ان کو پانی ضرور ملے گا انشاءاللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی خاص کر ناڑی کے لوگ ہیں ان سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی ناڑی کا جو کام ہے، کوئی بھی کام ہوتا ہے سوشل ویلفیئر کے حوالے سے، اس کو سب دوست جو ہے یہ سیاسی رنگ مت دیا کریں، جو بھی بندہ کام کرتا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ہمیں کام سے غرض ہے، باقی ان لوگوں کا جو اپنا ہے پوائنٹ آف ویو سیاست کے حوالے سے وہ ان کا ذاتی ایجنڈا ہے، لیکن ہمارا جو ہے وہ صرف اور صرف یہ ناڑی کی عوام جس کرب سے گزر رہی ہے اور جتنا پانی کی مصیبت، ہر گھر میں 3-3 ہزار روپے کی ٹینکیاں ڈال رہے ہیں، وہ ان لوگوں کو پتہ ہے کہ اس بجٹ میں وہ جناب کیسے گزارا کر رہے ہیں. انشاءاللہ جیسے جیسے اپ ڈیٹ ہوگی وہ بالکل ہم آپ سے شیئر کریں گے، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. سب سے پہلے ناڑی، پاکستان زندہ باد.